इलेक्शन जितना ये निकम्मों की टीम बैठेगी हमें तो सूट करता है ना कि एब्सोल्युटली ये एब्सोल्यूट यानी कि ये तरीके से लोग इनको तल्फ कर देंगे। इनकी सियासत तल्फ होने जा रही है। ये ऐसे नहीं बैठ के एक दूसरे को गालियां गोलियां दे रहे ना। जो 3 में ना 13 में वो जो फजलुर रहमान डीजल कि वो तो इतना फ्रस्ट्रेट हो गया कि कौम की माओ बहनों बेटियों को गालियों पे उतर आया है, क्योंकि सियासत आपकी दफन है। इलेक्शन आज हो या कल आप फारिग हो चुके हैं। अशराफिया खानदान के जो दौलत के अंबार है इंशाल्लाह वो फिर बड़े ही हुए होंगे। एज ऑलवेज नैब के जो लॉज थे उनमें आप अमेंडमेंट करने आए थे, खुद को आपने अच्छा बेल आउट पैकेज दे लिया है। NRO2 मिल चुका है, मजीद बर्बादी ना करें। जैसे ही हमारे चेयरमैन साहब ने बात की असम्बलियां तहलील करने की तो उस दिन से इनको नानी याद आ गई। डॉल की गोली खाने की तरह हमारे जो PDM की जमातें हैं अपनी ख्वाहिशों का इजहार कर रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू, और उसमें ख्वाहिश सिर्फ एक है शिद्दत के साथ कि पहले ललकारा जाता था असम्बलियां क्यों नहीं तोड़ी जा रही। अगर आपको इलेक्शन कराना है तो जिन सूबों में आपकी हुकूमत है असम्बलियां डिसॉल्व करें और इलेक्शन करा लें। जैसे ही हमारे चेयरमैन साहब ने बात की असम्बलियां तहलील करने की तो उस दिन से इनको नानी याद आ गई है, और अब सुबह दोपहर शाम ये बताने की कोशिश की जाती है कि असम्बलियां ना तोड़ना मुल्क के लिए कितना ज़रूरी है। तो मैं इनको बताती चलूं कि आप ना हमें शेर व शायरी के साथ इस मुल्क की इकॉनमी को ठीक करने के और बड़े बड़े दावे और माइक फेंकने से इकॉनमी ने ठीक नहीं होना। जो चेयरमैन साहब ने असम्बलियां तहलील करके और जल्द अज जल्द इलेक्शन कराने की बात की है वो अपनी सियासत के लिए नहीं की, क्योंकि जितने दिन आप निकम्मों का टोला रहेगा सियासी तौर पर उतना ही हमें फ़ायदा है। लेकिन इस वक्त बात है मुल्क की। पाकिस्तान डूब चुका है और इस तजर्बाकार टीम ने इन 8 माह के अंदर पाकिस्तान को बहुत पीछे ले गए हैं। ये यानी कि 22 लाख लोगों को बेरोजगार करके इन 8 महीनों के अंदर, और ख्वाहिश ये कर रहे हैं कि हमें रहने दिया जाए ताकि कोई रह तो नहीं गया जिससे हम पूछे किसी का रोजगार, या कोई रह तो नहीं गया जिसको 2 वक्त की रोटी मिल रही है। 2 करोड़ लोग इस तजर्बाकार टीम ने खत्ते गुर्बत से नीचे जो एक्सट्रीम पॉवर्टी लाइन है वहां तक आपने मजीद पहुंचाए हैं, ऐड किए हैं। ये है आपकी कंट्रीब्यूशन। फिर मैं इनसे कहती हूं कि आपने आज ये जो किराए के तर्जुमान कनीज़ों का टोला और जो आके आप जज्बाती झूठी बातें करके कौम को गुमराह करने की कोशिश करते हो, तो आज जब आपने आना है ना हमारे मोहसिन लगारी साहब की एंड फैसल तैमूर साहब की हमारे तैमूर झगड़ा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, तो आपने सलूशन लेके आना है कि ये नलायकों का टोला अगर ये चाहते हैं कि इलेक्शन ना हो, इनके पास सलूशन क्या है, इनके पास क्या फॉर्मूला है शेर सुनाने के अलावा कि जिससे इस मुल्क की डूबती कश्ती बच जाए। इस मुल्क में जो इनकी वजह से 22 लाख लोग बेरोजगार हुए हैं, इंडस्ट्री बंद हुई है, किसान बर्बाद हुए हैं, और 2 करोड़ लोग जो खत्ते गुर्बत से नीचे इन्होंने भेजे हैं, उनके लिए हमें बता दें कि इनके पास प्लान क्या है। हम इनकी बात मानने को या सुनने को तैयार हो जाएंगे। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज कुछ फैक्ट्स और फिगर्स मोहसिन लगारी साहब और हमारे तैमूर झगड़ा साहब आपके सामने रखेंगे जो पाकिस्तानी कौम की परेशानियों में मजीद इजाफा करने के लिए काफ़ी हैं। देखिए, हिसाब सबको आता है। जिसके घर में सारा टब्बर मेहनत मजदूरी करे, जॉब करे, कमाए, और जिनके घर की ना रोटी पूरी हो ना बिजली के बिल अदा किए जाएं, उनको इकॉनमी के ऊपर लेक्चर कोई ना दे कि उन्होंने कितना इस मुल्क को फ़ायदा पहुंचाया है। फिर डार साहब की जो डॉलर के ऊपर ग्रिप जितनी उसने आके की है वो हमें सबको पता है। आखिर में मैं इतना कहूँगी, फिर मैं तैमूर साहब से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो बात करें कि लिख लें मेरी बात। जब एंड रिजल्ट निकलना है, नेट रिजल्ट निकलना है, जो फैक्ट्स एंड फिगर्स है उनको तो कोई नहीं जुटला सकता। मुल्क की बर्बादी की हदें होंगी, और इनके फिर भी किसी न किसी तरह जो अशराफिया खानदान के जो दौलत के अंबार है इंशाल्लाह वो फिर बड़े ही हुए होंगे। एज ऑलवेज नैब के जो लॉज थे उनमें आप अमेंडमेंट करने आए थे, खुद को आपने अच्छा बेल आउट पैकेज दे लिया है। NRO2 मिल चुका है, मजीद बर्बादी ना करें। जितनी जल्दी इस मुल्क के लोगों को आपसे निजात की डिमांड है, वो इलेक्शन नहीं चाहते, वो निजात चाहते हैं।
تاکہ یہ ملک سٹیبل ہو اور بہتری کی طرف جائے، اور یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے، یہ جو مفاد پرستوں کا ٹولہ ہے، ان سے نجات پائیں۔ اور اس میں اس ساری ایپیسوڈ کے اندر جو سب سے زیادہ تڑپ لگی ہوئی ہے نا، اس پہ میرے بھائی روشنی بھی ڈالیں گے، وہ مطلب نہ جو 3 میں نہ 13 میں، وہ جو فضل الرحمان ڈیزل، کہ وہ تو اتنا فرسٹریٹ ہو گیا کہ قوم کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو گالیوں پہ اتر آیا ہے، کیونکہ سیاست آپ کی دفن ہے، الیکشن آج ہو یا کل آپ فارغ ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ قوم آپ سے نجات لیے بغیر آپ کا پیچھا چھوڑنے والی نہیں ہے۔ کہ جس وقت یہ الیکشن کی ڈیمانڈ کر رہے تھے، اس وقت اکانومی بہتری کی طرف جا رہی تھی، ملک میں جی ڈی پی وہ بہتر اشاریے شو کر رہی تھی، 6% پہ تھی، انڈسٹریل گروتھ، ایگریکلچرل گروتھ، سب چیزیں بیٹرمنٹ کی طرف تھی۔ دنیا کے سب سے بڑے ڈیزاسٹر جو کووڈ کے بعد، تو اس وقت تو یہ خالی فرمائش تھی نا، فرمائشی پروگرام تھا۔ آج جو بات ہم کر رہے ہیں وہ 22 کروڑ عوام اور آپ کے ملک کا لوکل انویسٹر، لوکل سرمایہ کار 88% اگر ڈسٹرسٹ کا شکار ہے، تو پھر سوچ لیں نا کہ اس ملک میں آپ فنڈز کہاں سے لائیں گے، کدھر سے پیسہ سرمایہ کار کہاں سے آئے گا۔ اسمبلیاں توڑنے کے حوالے سے کے پی کے نون لیگ نے الزام لگایا کہ کے پی کے اور پنجاب کے جو ایم پی ایز ہیں وہ بڑی ریزسٹنس کا سامنا کر رہے ہیں۔ دیکھیں، میں تو یہ کہتی ہوں کہ یہ بلی تھیلے میں سے اس دن باہر آئے گی جس دن یہ پارلیمنٹری بورڈ میں بیٹھے ہوں گے، اور آگے جو ہے نا ٹکٹ لینے کے لیے کوئی نہیں ہوئے گا۔ جو ان کی پرفارمنس، اور جس نے بھی آگے سیاست کرنی ہے، الیکشن میں اپنی ضمانت ضبط ہونے سے بچانی ہے، اب جیتنا تو یہ بھول ہی جائے نا، تو وہ ان کے پاس ٹکٹ لینے کے لیے نہیں آ رہا۔ دوسری یہ بات، کسی قسم کی کوئی ریزسٹنس نہیں ہے، ہماری پارٹی ایک جمہوری پارٹی ہے، خان صاحب ہر ایک کی اوپینین کو رسپیکٹ دیتے ہیں، سب نے اپنے کنسرن شو کیے ہیں، جس کو میں نے کل خود پبلک کیا ہے، میڈیا سے ڈسکس کیا ہے۔ لوگوں کا بہت بڑا کنسرن ہے، وہ فیڈرل والی سچویشن کو، یہ جو اسمبلیاں تحلیل کرنا اس کے ساتھ میچ کر رہے تھے، وہ ہم نے ریزائن کیا تھا۔ لوگوں کا بہت بڑا کنسرن ہے، جائز اور مناسب ہے کہ اچھی خاصی زبردست قسم کی ہماری دونوں حکومتیں ہیں، تو کہیں خدا نہ خواستہ اگر ہم جاتے ہیں تو الیکشن ڈیلے ہو جائے، تو یہ سوال پوچھنا، تو اس کا حل پوچھ رہے تھے۔ جس مومنٹ خان صاحب نے ڈیزالو کرنے کا بولا، ڈیسیجن ہو چکی ہوئی ہے، لیکن اس پروسیس کے لیے ایک طریقہ کار ہے، جمہوری طریقہ کار ہے۔ ڈویژنل لیول پہ پنجاب میں ملاقاتوں کا سلسلہ کل سے شروع ہوگا، کے پی میں آج خان صاحب سارے پارلیمنٹیرین سے ملاقات کر رہے ہیں۔ ہم سوچ رہے ہیں سیاست کا نہیں، پاکستان کا، بیکاز الیکشن جتنا یہ نکموں کی ٹیم بیٹھے گی ہمیں تو سوٹ کرتا ہے نا، کہ ایبسولوٹلی یہ ایبسولوٹ یعنی کہ یہ طریقے سے لوگ ان کو تلف کر دیں گے، ان کی سیاست تلف ہونے جا رہی ہے۔ یہ ایسے نہیں بیٹھ کے ایک دوسرے کو گالیاں گولیاں دے رہے۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے، آپ میرے الفاظ یاد رکھیں کہ ان کی ٹکٹس آپ دیکھیے گا کہ کون لیتا ہے کون نہیں۔ میڈم مجھے بتائیے گا کہ نون لیگ کے کتنے ایم پی ایل جو ہے، ایک فواد چودھری صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ آپ کے ساتھ کوئی رابطے میں ہے ٹکٹ کے حوالے سے بھی، تو کتنے ایم پی ایل آپ کے ساتھ آتے ہیں؟ دیکھیں جی، ہم کبھی بھی دعوے نہیں کرتے، ایکچوئل باتیں کرتے ہیں۔ الحمدللہ آج کی ڈیٹ تک وہ باتیں ثابت ہوئی ہیں۔ یہ ضرور آ کے جھوٹی باتیں اور بلند و بانگ قسم کے دعوے، جو ڈار صاحب نے جو تماشا کیا تھا، ان کو یہ نہیں پتا کہ جو فیکٹس اینڈ فگرز ہے وہ شعر و شاعری سے آپ ان کا نہیں کر سکتے۔ اب دیکھو نا، آپ ان سے پوچھو غربت کیسے مٹاؤ گے، وہ ایسے ایسے کر کے 2-3 شعر پھینک دے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح، اور اللہ کی پناہ کہ اب اکانومسٹ بھی اس طرح کی جو لیت و لال سے کام لے رہے ہیں۔ اب یہ دونوں میرے بھائی بات کر رہے تھے، کہیں پولیٹیکل ڈسکشن نہیں، کہیں لفاظی نہیں، سیدھی سیدھی فیکٹس اینڈ فگرز کی بات کی۔ ہمارے ساتھ جی ان کے بہت سارے لوگ رابطے میں ہیں، لیکن اس میں بہت بڑی لیکن یہ ہے کہ خان صاحب کسی بھی قیمت پہ اپنے لوئل لوگوں کو، اور وہ لوگ جو مشکل کی اس گھڑی میں ان کے ساتھ کھڑے رہے، ان کو کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ 1 منٹ آج ہمارا کوئی سیکنڈ ایئر کا لیڈر اٹھ کے اگر ان کو بلائے نا، آ جاؤ، اس میں رکاوٹ ہے خان صاحب، تو یہ آپ دیکھیے گا کہ صبح تماشا کیا ہوتا ہے، بیکاز وی آر ناٹ انٹرسٹڈ ایٹ آل ٹو گیٹ اینی لوٹا۔ ہاں، جس وقت پارلیمنٹری بورڈ بنیں گے، کوئی بہتر جو ایک طریقہ کار ہے، ہم بلیو نہیں کرتے کہ ہم لوگوں کے اس جمہوری دور میں جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں کہ ہم لوٹا کریسی کو ترویج دیں، بٹ ایپلیکینٹس کے اس کے خان صاحب کا سیدھا سا فیصلہ جو انہوں نے ہمیں خود آگاہ کیا، جب ہم نے یہ بات کی میٹنگ میں، انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں، میں لوگوں کے پروفائل کو دیکھوں گا،
ان کی سیاست میں اگر وہ بھلے کسی اور جماعت سے بھی تھے، کنٹریبیوشن کیا تھی ملک اور جس صوبے سے وابستگی تھی، انہوں نے کیا رول کیا ادا کیا. کسی کا کنسٹرکٹیو رول ہوگا اور اس جگہ پہ ہمارے پاس کینڈیڈیٹ نہیں ہوگا تو کسی کے کنسیڈر ہونے کے چانسز ہیں، ادروائز ہماری طرف سے بگ نو ہے.